بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین، ہمارے دعا و سنت چینل میں آپ سبھی حضرات کا خیر مقدم ہے. آج ہم آپ کے لیے لے کے آئے ہیں آئینہ دیکھنے کی دعا. اللہم حسنت خلقی فحسن خلقی. ترجمہ: اے اللہ، تو نے میری صورت اچھی بنائی ہے، پس تو میری سیرت بھی اچھی بنا دے. ناظرین، ایک دفعہ پھر ہم اس دعا کو دہراتے ہیں، آپ بھی ہمارے ساتھ دہرائے. آئینہ دیکھنے کی دعا: اللہم حسنت خلقی فحسن خلقی. ترجمہ: اے اللہ، تو نے میری صورت اچھی بنائی ہے، بس تو میری سیرت بھی اچھی بنا دے. ناظرین، اگر آپ مزید دعا و سنت سیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں.